اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں محسن عباس نجفی اس ٹائم کربلا معلی میں موجود ہوں۔ جنہوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ نئی سے نئی ویڈیو میں آپ کو دکھا سکوں، زیارت کروا لوں اور آگے شیئر ضرور کریں۔ اب میں کربلا معلی میں ایک ایسے مقام پر موجود ہوں جہاں پر امام موسی کاظم علیہ السلام، موسی بن جعفر، امام موسی کاظم علیہ السلام کربلا معلی میں آتے تھے۔ تو باب الحوائج امام موسی کاظم علیہ السلام کا یہ مقام ہے، کربلا معلی میں آتے تھے تو یہاں پر اس مقام پر سرکار عبادت کرتے تھے۔ مولا کی رہائش، یہ ہے وہ مقام، مقام امام موسی کاظم علیہ السلام کربلا معلی میں۔ Thank you.